الشيعة حافظ عبد الرحمن والدائي محمد طفل ان کا تعلق عمر کو سے ہے اس خوش نصیب بچے نے اس سال چھوٹی سی عمر میں قرآن پاک کو اپنے سینے میں محفوظ کر لیا سب نے بھی سبحان اللہ تعالیٰ اس بچے کی علم عمر کے اندر اضافہ فرمائے یہ شعر جو ہمارے جمہوریہ مصر سے تشریف لائے ان کی دستار بندی کر رہے ہیں اس خوبصورت منظر کی تو آپ مظاہرہ فرمائیں آپ نظارہ فرمائیں کہ کتنے خوش نصیب ہیں یہ بچے کہ مصر والے قاری کی تھی قسمتی ان کی دستار بندی کر رہے ہیں عاقل عبد الرحمن قاری بعض قاری محمد صلی اللہ علیہ عاقل محمد وطاس قلب محمد جلیل جو آنت و شرکیہ سے تشریف لائے یہاں مدرسے میں مقیم ہیں عاقل محمد وطاس دو بچیاں ہیں زہرا بی بی قرآن پاک مکمل حفظ کیا ہے ہمارے ادارے سے بچی نے اور ایک تحریم بی بی ہے یہ اللہ بچے صاحب کی جن سے ہے بیٹی ہیں عمر کو سے ہیں اس بچی نے بھی قرآن پاک مکمل حفظ کیا ہے حافظ محمد معاویہ مد فیض بخش اس کا تعلق عمر کو سے ہے اس نے بھی قرآن مجید کو مکمل حفظ کیا وہ عائش کو ربا جنہوں نے اس سال مکمل قرآن پاک نازل کیا محمد عمیر والعبد المجید محمد تنبیر والمحمد رفیق عبدالحنان والمحمد ریاض عبدالحفیظ والحمیر باش محمد علی والعبدالرشید محمد عثمان والمحمد اسحاق محمد حسن والمحمد بلال عزرا بی بی اقرا بی بی نوشیف بی بی اقصا بی بی عروبا بی بی جویریا بی بی ہما بی بی نور بی بی اقرا بی بی، مہرین، حاجرہ بی بی، آمنہ بی بی، مصفرہ، بختاور بی بی، زینب بی بی اور مصباح بی بی نے ان خوش نصیب بچوں نے اس سال ہمارے ادارہ مدرسہ عظیم الاسلام سے نازلہ قرآن پاک مکمل کیا ہے یہ بڑی خوش نصیب بچیاں ہیں اللہ تعالیٰ مزید ان کے علم اور عمر میں برکت نصیب فرمائے یہ وہ خوش نصیب بچے اور بچیاں تھیں باعث جن کو یہ دستار بندی بھی ہوئی اور مدرسہ کی طرف سے ان کو اسناد بھی دی گئی اللہ تعالیٰ ہمارے اس ادارے کو دن بدری راج بدری ترقی نصیب فرمائے محمد معاویہ والفیض بخش یہ سند کریں گے حافظ محمد معاویہ والفیض بخش حافظ محمد وطاس اور محمد جمیل حافظ عبد الرحمن والقاری محمد ظفر زہرا بی بی دختر نظر حسین تحریم بی بی دختر نظر حسین جنہوں نے قرآن پاک مکمل حفظ کیا اور بچیوں نے ان کے ورثہ ان کے والد کے بھائیوں کو سنا پسند جو محمد علی والد رشید نے قرآن پاک نازل عبدالحفیظ اور امیر بخش عبدالحنان محمد تنویر محمد عمیر محمد داؤد محمد اعجاز محمد جنازے عبدالقدیر محمد عثمان اور محمد حسن نے قرآن پاک نازل کیا ہے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان بچوں کو مزید آگے تعلیم حاصل کرنے کی توفیق نصیب کرے